جی اگلا سوال ہے ساتھی پوچھتے ہیں کہ روزے کی نیت کا کیا حکم ہے، کیا الفاظ ضروری ہیں، اور نیت کا آخری وقت کب تک ہے، اور جو مروجہ جو نیت آج کل پائی جاتی ہے اس کا کیا حکم ہے؟ دیکھیے مروجہ نیت الفاظ میں نیت کرنا یہ ایک بدعت ہے، اس کا ثبوت نہ سلف سے ہے نہ ائمہ سے ہے، اس کا ثبوت نہ سلف سے ہے نہ ائمہ سے ہے، بلکہ نیت دل کے ارادے کا نام ہے۔ ضروری یہ ہے کہ فجر طلوع ہونے سے پہلے پہلے نیت کر لے، اگر فجر طلوع ہے نیت نہیں کیا ہے تو اس کا روزہ نہیں ہے، جیسا کہ سنن میں ہے من لم یبیت الصیام فی اللیل فلا صیام لہ، حکم قال علیہ الصلاۃ والسلام، جو رات میں روزے کی نیت نہ کر لے اس کی روزہ نہیں ہے۔ جی سامعین اکرام، ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں، عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، یعقوب عزیز 00966508959707، واٹس ایپ سوال جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، عبدالسلام عمری 00966502627622، نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں۔ اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے۔ تمام دروس مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔